अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, आप सबको वेलकम है मोहसिन स्कैरी स्टोरीज़ में। उम्मीद करता हूँ आप सब जहाँ भी होंगे खुश व ख़र्म होंगे और सेहत और तंदुरुस्ती वाली ज़िंदगी गुजार रहे होंगे। आज की कहानी सिर्फ एक कहानी नहीं है, ये एक हकीकत है। ऐसी हकीकत जिसे सुनकर शायद आपके अंदर का डर सामने आ जाए। ये कहानी है काले जादू की, हसद की और उन साए की जो एक बार साथ लग जाए तो कभी पीछा नहीं छोड़ता। ये कहानी हमारे रोज़मर्रा की ज़िंदगी से ली गई है। इस कहानी का मकसद आप लोगों तक अवेयरनेस पैदा करना ताकि कोई भी इसका शिकार ना हो। वक्त ज़ाया किए बगैर आइए कहानी शुरू करते हैं। ये कहानी हमें भेजी है आयशा ने। वो लिखती हैं कि ये बात है 2012 की। हम कराची के एक पुराने इलाके में रहते थे। हमारा घर आम सा था, मगर इसके अंदर जो होने वाला था वो कभी आम नहीं था। मेरी खाला, जिनकी उम्र सिर्फ 27 साल थी, वो हमारे घर 2 महीने के लिए रहने आई। शुरू में सब ठीक था, लेकिन सिर्फ चंद दिनों बाद घर का माहौल बदलने लगा। ऐसा लगता था जैसे घर में हम अकेले नहीं रहते। मगरिब के बाद छन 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 बावर्ची खाने से बर्तनों की आवाज़ आई। अम्मी ने समझा शायद बिल्ली है, लेकिन जब देखा वहाँ कोई नहीं था। दूसरी रात 2 बजे मैं पानी पीने उठा। जैसे ही सेन में कदम रखा, मुझे लगा कोई मेरे सामने से गुजरा है। मैं भाग कर गया, लेकिन वहाँ कुछ भी नहीं था। तीसरी रात लोड शेडिंग, पूरा घर अंधेरे में डूबा हुआ। अचानक ठक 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 की आवाज़, दरवाज़ा खुद से बजने लगा। अम्मी ने दरवाज़ा खोला, बाहर कोई नहीं था। हम सबको लगा खाला बीमार हैं। हम उन्हें हस्पताल ले गए, टेस्ट हुए, रिपोर्ट्स आई, लेकिन सब नॉर्मल। इनकी हालत ख़राब होती जा रही थी। खाला चीखती थी, वो मुझे मार देंगे, वो मुझे छोड़ेंगे नहीं। हम समझते थे वो हम वहम कर रही हैं, लेकिन वो किसी को देख रही थी जो हमें नज़र नहीं आता था। एक दिन एक साहिब इल्म आए। उन्होंने घर में कदम रखा और फौरन रुक गए। उनके चेहरे का रंग बदल गया। उन्होंने कहा, ये बीमारी नहीं, ये काले जादू का केस है। उन्होंने कहा, समुंदर का पानी लाओ, कीलें लगाओ, दरवाज़ा खोल दो। फिर उन्होंने पढ़ाई शुरू की। जैसे ही उन्होंने पढ़ना शुरू किया, घर के अंदर तेज़ हवा चलने लगी, दरवाजे खुद से हिलने लगे और खाला चीखने लगी, वो आ गए हैं। एक रात उन्होंने एक तांबे की पतीली में पानी भरा और उसे खाला के बिस्तर के नीचे रख दिया और कहा, कल सुबह हकीकत सामने आएगी। जब पतीली निकाली गई तो पानी काला हो चुका था, बिल्कुल गटर के पानी जैसा। उन्होंने चिमटा डाला और बाहर निकाला एक गुड़िया जिसमें सुइयां लगी थी और उसकी टांगें नहीं थी। उन्होंने कहा, इस हिसाब से आपकी टांगें नहीं होनी चाहिए। खाला ने जवाब दिया, ये मेरे रब का करम है। काफ़ी इलाज के बावजूद खाला की हालत बिगड़ती गई और एक दिन हम स्कूल से आए तो ख़बर मिली खाला इस दुनिया में नहीं रही। हमने सोचा सब ख़त्म हो गया, लेकिन असल कहानी तो अब शुरू हुई थी। वो रात मैं नानी के घर था। वॉशरूम गया, लाइट बंद हो गई, दरवाज़ा लॉक हो गया और मैं अकेला नहीं था। मैंने वाज़ह महसूस किया कोई मेरे पीछे खड़ा है, सांसें मेरे कान के करीब। साहिब इल्म ने कहा, वो मखलूक अब तुम्हारे साथ है। फिर वही सब कुछ दूसरी खाला के साथ शुरू हो गया, लेकिन इस बार हम तैयार थे। कई महीनों के अमल के बाद वो बच गई, लेकिन आज भी कभी कभी रात के वक्त दरवाजे खुद से बजते हैं, आवाज़ें आती हैं और वो साया अब भी कहीं मौजूद है। दोस्तों, अगर आपको लगता है कि ये सिर्फ कहानियाँ हैं तो याद रखें, हर कहानी के पीछे एक हकीकत होती है। लेकिन अब जो कहानी असल ख़तरनाक मोड़ लेने वाली है, आइए आगे चलते हैं। उस रात के बाद मैं बदल गया था। मुझे हर वक्त ऐसा लगता था जैसे कोई मेरे साथ चल रहा है। मैं अकेला कमरे में बैठा था, दरवाज़ा बंद था, खिड़की भी बंद। फिर भी हवा का एक झोंका आया और मेरे कान के पास किसी ने आहिस्ता से सरगोशी की,
تم بچ نہیں سکتے۔ میرا پورا جسم سن ہو گیا۔ میں نے فوراً پیچھے مڑ کر دیکھا لیکن کوئی نہیں تھا۔ اس رات میں سویا یا شاید سو نہیں پایا۔ میں نے خود کو ایک اندھیرے کمرے میں پایا، چاروں طرف کالے سائے، درمیان میں وہی گڑیا جس میں سوئیاں لگی تھی۔ اچانک وہ گڑیا خود سے ہلنے لگی اور اس نے آہستہ آہستہ اپنا سر میری طرف موڑا۔ اب تمہاری باری ہے۔ میں چیخ کر اٹھ گیا، پسینہ، سانسیں تیز، اور میرے ہاتھ پر ایک چھوٹا سا زخم جیسے کسی نے سوئی چبھوئی ہو۔ اگلے چند دنوں میں میری حالت خراب ہونے لگی۔ بغیر وجہ بخار، دل کا زور زور سے دھڑکنا، نیند کا غائب ہو جانا، ہر وقت کسی کی موجودگی کا احساس ہونا۔ امی نے کہا یہ وہی چیز ہے۔ ہم نے دوبارہ اس صاحب علم کو بلایا۔ انہوں نے مجھے دیکھا اور فوراً کہا اب دیر ہو گئی ہے لیکن ابھی بھی بچایا جا سکتا ہے۔ انہوں نے ایک دائرہ بنایا اور مجھے اس کے اندر بٹھا دیا اور کہا جو بھی ہو باہر نہیں آنا۔ پھر انہوں نے کلام پڑھنا شروع کیا۔ جیسے ہی پڑھائی شروع ہوئی میرا جسم کانپنے لگا۔ مجھے صاف نظر آیا ایک سایہ دیوار سے نکل کر میرے سامنے کھڑا ہو گیا۔ اس کی آنکھیں بالکل سرخ اور آواز انسانی نہیں تھی۔ یہ میرا ہے۔ میں چیخنا چاہتا تھا لیکن آواز نہیں نکل رہی تھی۔ اچانک میرا جسم میرے کنٹرول سے باہر ہو گیا۔ میں خود کو دیکھ رہا تھا لیکن میں خود نہیں تھا۔ میں زور زور سے ہنسنے لگا، ایسی ہنسی جو میری نہیں تھی۔ امی نے رونا شروع کر دیا، اسے بچا لو۔ صاحب علم نے زور سے پڑھنا شروع کیا۔ کمرے میں چیزیں ہلنے لگیں، دروازہ خود سے بند ہو گیا، روشنی جلملانے لگی۔ وہ سایہ چیخ رہا تھا میں اسے نہیں چھوڑوں گا۔ لیکن پھر اچانک کمرے میں ایک تیز روشنی پھیلی اور وہ سایہ پیچھے ہٹنے لگا۔ یہ ختم نہیں ہوا اور وہ غائب ہو گیا۔ اس کے بعد کچھ دنوں تک سب ٹھیک رہا۔ میں ٹھیک ہو گیا، نیند آنے لگی، آوازیں بند ہو گئیں۔ ہم نے سوچا سب ختم ہو گیا، لیکن ایک رات میں آئینے کے سامنے کھڑا تھا، میں نے خود کو دیکھا، سب نارمل تھا۔ پھر اچانک میرے عکس نے میرے بغیر مسکرانا شروع کر دیا اور آہستہ سے کہا میں ابھی بھی یہاں ہوں۔ اس رات کے بعد مجھے یقین ہو گیا تھا کہ یہ سب ختم نہیں ہوا۔ میں نے ضد کر لی، مجھے جاننا ہے یہ سب کس نے کیا۔ امی نے پہلے منع کیا لیکن پھر ہم دوبارہ اسی صاحب علم کے پاس گئے۔ انہوں نے آنکھیں بند کی، کچھ پڑھنا شروع کیا، پھر آہستہ سے بولے یہ کام کسی اجنبی کا نہیں، تمہارے کسی اپنے کا ہے۔ میرا دل جیسے رک گیا۔ انہوں نے ایک نام لیا۔ وہ نام سن کر امی کی آنکھوں میں آنسو آ گئے۔ وہ کوئی اور نہیں، ہماری اپنی خالہ تھی۔ وجہ حسد، نفرت اور ایک پرانا جھگڑا۔ انہوں نے کسی کالے علم والے سے یہ سب کروایا تھا۔ صاحب علم شخص نے کہا اگر ختم کرنا ہے تو وہاں جانا ہوگا جہاں یہ شروع ہوا تھا۔ ہم رات کو گئے قبرستان۔ ہوا تیز تھی، درخت ہل رہے تھے اور ہر طرف ایک عجیب سی خاموشی تھی۔ انہوں نے ایک خاص قبر کی طرف اشارہ کیا، یہاں وہ راز دفن ہے۔ ہم نے مٹی کھودنا شروع کی، ہر بیلچے کے ساتھ دل کی دھڑکن تیز ہو رہی تھی۔ پھر وہ چیز، ایک مٹکا، کالا، بند، جس کو نکالا گیا۔ جیسے ہی اسے کھولا، اندر سے گڑیا، بال، کیلیں اور خون سے لکھا ہوا نام۔ وہ نام کسی اور کا نہیں بلکہ میرا نام تھا۔ اچانک ہوا تیز ہو گئی، وہ سایہ واپس آ گیا، اس بار پہلے سے زیادہ خطرناک۔ تم نے غلطی کی ہے۔ زمین ہلنے لگی، درخت جھکنے لگے، میں گر گیا۔ مجھے لگا یہی میرا آخری وقت ہے۔ مجھے موت بہت قریب نظر آ رہی تھی۔ وہ سایہ میرے اوپر جھک گیا، اب تمہاری روح میری ہے۔ اسی وقت صاحب علم شخص نے زور زور سے آیت پڑھنا شروع کر دی۔ روشنی پھیلی، وہ سایہ چیخا نہیں اور آہستہ آہستہ جلنے لگا۔
وہ سایہ ختم ہو گیا، ہم نے وہ مٹکا جلا دیا اور سب کچھ ختم ہو گیا۔ لیکن کچھ مہینے بعد زندگی نارمل ہو گئی۔ میں ایک دن آئینے کے سامنے کھڑا تھا، میں نے خود کو دیکھا، سب ٹھیک تھا۔ پھر آئینے میں میرے پیچھے ایک سایہ کھڑا تھا اور اس نے کہا ہم کبھی مکمل نہیں ہوتے۔ تو دوستوں یہ تھی آج کی کہانی، امید ہے آپ کو اچھی لگی ہوگی۔ کئی دفعہ ہم اپنے ان جھگڑوں اور معاملات میں اس قدر آگے بڑھ جاتے ہیں کہ کسی کی زندگی سے بھی کھیل جاتے ہیں۔ اللہ تعالی ہم سب کو اپنے زمان میں رکھے اور ایسی آفات سے بچائے۔ میرے چینل کو سبسکرائب کر دیں تاکہ ہر آنے والی ویڈیو آپ تک پہنچ سکے۔ اللہ حافظ۔